نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون آمنت بالله صدق الله العظيم میرے قابل صدر احترام محترم عزیز و دوست اور بزرگوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے عرب کا حال بڑا عجیب تھا کفر و جہالت اور شرک اور بت پرستی اتنے عروج پر تھی کہ جس کی کوئی مثال پوری کی پوری دنیا میں نہیں ملتی تھی جہالت کا یہ عالم تھا میرے دوستوں کہ عورت کو معاشرے کے اندر گالی بنا دیا گیا تھا بچی کے پیدا ہونے کو عار سمجھا جاتا ذلت اور رسوائی کا سبق سمجھا جاتا اور بچیاں پیدا ہوتی تو قرآن کہتا ہے یتوارا من القوم من سوء ما بشر به ایمسکه على هون ام يدسه في التراب کسی گھر میں بچی پیدا ہو جاتی تو وہ لوگوں سے منہ چھپاتا پھرتا تھا اور یہ سوچتا تھا یا تو اسے کہیں دور ڈال دوں یا اسے مٹی میں زندہ دفن کر دوں اور ایسے کئی واقعات پیش آئے کہ جہاں اپنی بچیوں کو ان سنگ دل لوگوں نے جو ہے وہ زندہ دفن کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اور تشریف لانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاشرے میں عورت کو ایک مقام عطا فرمایا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں جن کی دو بیٹیاں ہوں یا جن کی تین بیٹیاں ہوں یا تین بہنیں ہوں وہ ان کی اچھے طریقے سے پرورش کرے اور بالغ ہونے کے بعد ان کا اچھی جگہ پر نکاح کر دے تو وہ اور میں جنت میں ایسے ہوں گے جیسا کہ یہ میری دو انگلیاں ہیں ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ اگر کسی کی ایک بیٹی ہو کہا اللہ تعالیٰ اس پر بھی عطا کرنے پر قادر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جب یہ بات نکلی کہ بیٹی والوں کی تربیت پر اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت نصیب فرمائے گا پھر کیا ہونا تھا میرے دوستوں وہی لوگ کہ جو لوگ فرمایا کہ بیٹی کے پیدا ہونے کو عار سمجھتے تھے اب اللہ کے دربار سے بیٹی کے پیدا ہونے کی دعائیں کرنے لگے میرے محترم عزیزو اس لیے بڑے خوش نصیب ہیں وہ گھرانے جہاں بچیوں کی کثرتیں ہوا کرتی ہیں جہاں بچیاں کثرت سے پیدا ہوتی ہیں اور ان کی خوش دلی سے تربیت بھی کی جاتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے بارے میں جا بجا فرمایا کہ اگر یہ عورت ماں کی شکل میں ہے تو اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے اگر یہ عورت بہن کی شکل میں ہے تو یہ تیری ناموس اور تیری عزت ہے اگر یہ عورت بیٹی کی شکل میں ہے تو یہ اللہ کی رحمت ہے اور اگر یہ عورت بیوی کی شکل میں ہے تو تیری زندگی کی ساتھی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے یہ بات ملتی ہے کہ جو آدمی صحیح معنی میں ازدواجی زندگی گزارتا ہے یعنی اپنی بیوی کے حقوق کو صحیح معنی میں پورا کرتا ہے اس کا لحاظ اس کا خیال کرتا ہے تو یہ بیوی جو ہوتی ہے اللہ کی ذات کی معرفت کے حصول میں اس کا ذریعہ بن جایا کرتی ہے میرے محترم عزیز و دوست اور بزرگوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا کہ لا رہبانیت فی الاسلام اسلام میں رہبانیت نہیں ہے ایک آدمی کہے مجھے جنت میں جانا ہے تو میں مسجد کا کوئی کونا کھانچا پکڑ لوں یا کوئی ویرانہ کوئی جنگل کوئی غار پکڑ لوں وہاں بیٹھ کے اللہ اللہ کروں تو اللہ مجھے جنت میں ڈالے گا نہ میرے محترم عزیزوں مجھے اور آپ کو اسی معاشرے میں رہنا ہے اسی محلے کے اندر رہنا ہے انہیں قوم برادریوں میں رہ کر ان لوگوں کے حقوق کو ادا کرنا ہے ماں باپ بہن بھائی بیوی بچے رشتے دار و عزیزوں کے جب ہم اسی معاشرے میں رہ کر اپنی زندگی کو اسلامی طریقے سے گزاریں گے تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ہمارے لیے جنت کا فیصلہ فرما دے گا میرے محترم عزیزوں سنن ترمذی کی روایت ہے کہ چار چیزیں نبیوں کی سنت رہی ہیں ہر نبی چار چیزوں کو ضرور اختیار کرتا رہا ہے سب سے پہلے الحیا ہر نبی جو تھا وہ حیا سے لبریز ہوا کرتا تھا کوئی بھی نبی نعوذ باللہ بے حیا نہیں گزرا ہے اس لیے بے حیائی بہت بری چیز ہے دوسرے نمبر پہ وہ تعطر ہر ایک نبی خوشبو کو پسند کیا کرتا تھا والسواک اور ہر ایک نبی جو ہے وہ مسواک کا اہتمام کیا کرتا تھا والنکاح اور جتنے بھی نبی گزرے ہیں ان تمام کے تمام نبیوں نے ازدواجی زندگی گزاری ہے اس لیے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے النکاح نصف الایمان کہ نکاح جو ہے وہ آدھا ایمان ہے یعنی کہ ایک غیر شادی شدہ آدمی جتنی بھی چاہے عبادت کر لے ولایت کا وہ اعلیٰ درجہ جو شادی شدہ آدمی عبادت کے ذریعے سے حاصل کر سکتا ہے غیر شادی شدہ آدمی کو نہیں مل سکتا اس لیے علماء کرام نے فرمایا ہے کہ جب کوئی غیر شدہ شادی آدمی عبادت کرتا ہے اور ایک شادی شدہ آدمی یا مرد عبادت یا عورت عبادت کرتی ہے اللہ تعالیٰ اس کے مقابلے میں اس کو 21 گنا زیادہ اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ حقوق اللہ تو پہلے ہی ادا کر رہا تھا
اب اس پر حقوق العباد کی ذمہ داریاں بھی بڑھ چکی ہیں، تو حقوق العباد کی ذمہ داریوں کی موجودگی کے اندر اللہ کی عبادت کرنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. اس لیے میرے محترم عزیزوں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فرمایا مرد اگر کسی عورت سے نکاح کرتا ہے تو چار بنیادوں پر نکاح کرتا ہے. نمبر ایک، ولی مالیہ، اس عورت کے مال کو دیکھ کر نکاح کی جاتی ہے کہ چلے کوئی فلیٹ، کوئی دکان، کوئی مکان، کوئی گاڑی، کوئی بنگلہ، کوئی بینک بیلنس، کوئی پیسہ ہمیں بھی اس کی شادی کے بعد مل جائے گا. ولی حسبہا، اس کے خاندان کو دیکھ کر جو ہے وہ شادی کی جاتی ہے کہ معاشرے میں ان کے خاندان کا ایک مقام ہے، اگر میں ان کا داماد یا ان کا جمائی بن جاؤں گا تو معاشرے میں ذرا میری بھی عزت جو ہے وہ بلند ہو جائے گی. ولی جمالہا، یا عورت کی خوبصورتی کو دیکھ کر اس سے نکاح کیا جاتا ہے. ولی دینہا، یا عورت کی دینداری کو دیکھ کر سے نکاح کیا جاتا ہے. پھر میرے محبوب نے فرمایا کہ اس میں سب سے بہتر چیز یہ ہے کہ انسان عورت کی دینداری کو دیکھ کر اس سے نکاح کرے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دنیا جتنی بھی ہے وہ متاع ہے، اور اس دنیا کا جو بہترین سامان ہے، جو بہترین چیز ہے، وہ نیک بیوی ہے. اس کی وجہ یہ ہے میرے دوستو، ایک آدمی کی بیوی خوبصورت ہے، مالدار ہے، حسب نسب والی ہے، آپ دیکھیں گے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی. لیکن اگر کسی کی بیوی خوبصورت ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر فیہن خیرات حسان رکھا ہوتا ہے، تو اس کو دیکھنے سے آنکھوں کے ساتھ ساتھ انسان کے دل کو بھی ٹھنڈک پہنچنا شروع ہو جاتی ہے. ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے سوال کیا کہ میرے صحابہ بتاؤ دنیا کی سب سے بہترین عورت کون ہے. صحابہ کرام نے الگ الگ جواب دیے، کسی نے عبادت کو بنیاد بنایا، کسی نے خوبصورتی کو بنیاد بنایا، کسی نے اپنے اپنے طور پہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کا بھی جواب پسند نہیں آیا. اتنے میں حضرت علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ اپنے کسی کام سے گھر گئے، اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ آج آپ کے ابا نے ایک سوال کیا ہے، جواب تو کئی آئے لیکن بظاہر یہ لگتا تھا کہ آپ کے ابا کو کسی جواب سے تسلی نہیں ہوئی اور پسند نہیں آیا. حضرت فاطمہ نے پوچھا کیا سوال کیا، کہا آپ کے ابا نے پوچھا کہ دنیا کی سب سے بہترین عورت کون سی ہے. فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے مسکرا کر فرمایا بھائی دنیا کی سب سے بہترین عورت وہ ہے جو نہ خود کسی نامحرم مرد کو دیکھے اور نہ کوئی نامحرم مرد اس کی طرف دیکھنے والا بن جائے. عجیب بات آپ کو میں بتاؤں میرے دوست، جو عورت بے پردہ پھرتی ہے شادی شدہ ہونے کے بعد، جتنے نامحرم مردوں کی نگاہیں اس عورت پہ پڑتی ہیں، غیب کا نظام ہے میرے دوستوں، محبت اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس عورت کے شوہر کے دل سے اس کی اتنی ہی محبت کو کم کرتا چلا جاتا ہے. اور جو عورت جتنا اپنے آپ کو چھپا کے رکھتی ہے، جتنا اپنے آپ کو معاشرے کی فرمایا کی گندی نظروں سے بچا کے رکھتی ہے، اللہ تعالیٰ غیب سے اس عورت کے شوہر کے اندر اس کی محبت کو اور زیادہ بڑھا دیا کرتا ہے. اس لیے بناؤ سنگار سے شریعت نے منع نہیں کیا، لیکن وہ خوشبو جو غیر کے لیے استعمال کی جائے جہنم کا ذریعہ، وہ بناؤ سنگھار جو اپنے شوہر کے علاوہ کسی اور کے لیے کیا جائے، کسی اور کو دکھانے کے لیے کیا جائے، وہ روز قیامت اللہ کے دربار کے اندر پکڑ کا ذریعہ بن جاتا ہے. اس لیے فرمایا علماء کرام نے کہ فرمایا بہترین عورت وہ ہے، بہترین بیوی، جس کے اندر فرمایا کہ چار صفاتیں ہوں. پہلی فرمایا یہ کہ اس کے چہرے پر حیا ہونی چاہیے. اس لیے کہ جس عورت کے چہرے پر حیا ہوگی اس کا دل بھی حیا سے لبریز ہوگا، اور حیا دار عورت کے لیے پردہ دار ہونا ضروری ہے، بے پردہ عورتوں کے اندر حیا نہیں ہوا کرتی ہے. اور دوسرے نمبر پہ فرمایا اس کی زبان شیرین اور میٹھی ہونی چاہیے، ایسا نہیں کہ ہمیشہ اپنے شوہر کو جلی کٹی سناتی رہے، ایسا کہ شوہر بیوی سے بات کرنا تک پسند نہ کرے. اور تیسرے نمبر پہ فرمایا کہ بہترین بیوی کی صفت یہ ہے کہ وہ ہمیشہ اس کے دل کے اندر نیکی ہو، یعنی اپنے فارغ اوقات کو عبادت میں لگانے والی بنے. اور چوتھی سب سے بہترین بیوی وہ ثابت ہو سکتی ہے جو گھر کے کام کاج کو اپنے ہاتھ سے زیادہ کرنے والی بنے. ایسا آپ کی برتن دھونے والی الگ، کپڑے دھونے والی الگ، بچوں کو نلانے والی الگ، دھلانے والی الگ، بچوں کو گھمانے پھرانے والی الگ، اور یہ صبح اٹھتی ہے اور شام کو فرمایا جانوروں کی طرح اٹھی، کھایا پھر جانوروں کی طرح سو گئی، اور بڑا احسان کیا کہ میں نے اپنے شوہر سے شادی کی ہے. ایسی عورت کو علماء کرام نے کامل بیوی اور بہترین بیوی تصور کیا ہے، جو عورت جو ہے فرمایا کہ زیادہ سے زیادہ کام کاج میں لگنے والی ہو. اب ذرا میں اور آپ اپنی بھی سن لیں، تو فرمایا کہ مردوں میں بہترین مرد کون ہے، کامیاب شوہر وہ ہے، صرف دو باتیں ہونی چاہیے. عورت فرمایا کہ ذرا سی کم ہے اس لیے فرمایا چار باتیں، مرد ذرا فرمایا کہ عورت کے مقابلے میں ڈبل ہے اس لیے دو باتیں. فرمایا پہلی بات، مرد تحمل مزاج اور برداشت والا ہونا چاہیے. اپنے کام سے آیا، ماں نے شکایت کی، آج تیری بیوی نے میرے ساتھ یہ کیا،
فوراً بیوی پر چڑھ نہیں دوڑنا چاہیے، فوراً طلاق دے کر اسے فارغ نہیں کرنا چاہیے. کہا اچھا امی میں پوچھتا ہوں. بیوی نے آتے ہی کہا کہ آج آپ کی امی نے سارا دن مجھ سے یہ کام کیا، تو فرمایا بیوی سے کہا اچھا میں امی سے پوچھتا ہوں. تحمل مزاجی اور برداشت جس شوہر کے اندر بھی زیادہ ہوگا وہ دنیا کا کامیاب شوہر شمار کیا جائے گا. اور دوسرے نمبر پہ شوہر کو نکھٹو نہیں ہونا چاہیے، یعنی کہ کمانے والا ہونا چاہیے، اپنا کما کر اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنے والا ہونا چاہیے. یہ دو صفات جس شوہر کے اندر ہوں گی اللہ تعالیٰ نے اس کو علماء کرام نے جو ہے اسے کامیاب شوہر قرار دیا ہے. ذرا قرآن کا طرف فرمایا کہ آپ مطالعہ کریں. اللہ کا قرآن کہتا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. اور یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں کہ ہم نے تمہیں میں سے تمہاری بیویوں کو پیدا کر دیا. کس لیے؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اپنی بیویوں سے سکون حاصل کرو. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور ہم نے تمہارے اور تمہاری بیوی کے درمیان محبت اور الفت کو پیدا کر دیا ہے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، سمجھ رکھنے والی قوم کے لیے اس میں بڑی نشانی ہے. تو قرآن مجھے اور آپ کو یہ بتاتا ہے کہ شادی کا بنیادی جو مقصد ہے وہ فرمایا کہ سکون کی تلاش ہے. اگر کسی گھرانے کے اندر میاں بیوی کے درمیان سکون نہیں ہے، اگر بیوی کو سکون نہیں ہے تو بھی ناکام زندگی، مرد کو سکون نہیں ہے تو بھی ناکام زندگی، اور دونوں ہی بے سکون ہیں، تو یہ سب سے زیادہ ناکام زندگی تصور کی جائے گی. اس لیے میرے دوستوں اور بزرگوں، جو مرد رات کو دیر سے گھر پہ جاتے ہیں، جو بیویوں کے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں، اور جو مرد میرے دوستوں اور بزرگوں شادی شدہ ہونے کے باوجود اپنے اوقات کو اپنے دوستوں میں زیادہ اور بیوی بچوں میں کم دینے والے بنتے ہیں، وہ ناکام اور نامراد شوہر تصور کیے جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے بہترین فرمایا دینار اور درہم وہ ہے جو آدمی اپنے اہل و عیال کی ضروریات پہ خرچ کرنے والا بنے. پھر میں اور آپ مسلمان ہیں میرے دوستوں، مجھے اور آپ کو ضرورت کوئی نہیں کہ ہم کہیں جائیں. قرآن نے میاں اور بیوی کے لیے ایسا تصور پیش کیا ہے کہ کوئی معاشرہ کوئی مذہب ایسا تصور پیش نہیں کر سکتا. فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، سیدھی سی بات ہے، تیری بیوی تیرا لباس ہے، تو اپنی بیوی کا لباس ہے. کیوں کہا؟ کیونکہ لباس میں دو باتیں ہوتی ہیں. پہلے نمبر پہ لباس انسان کی عیوب کو چھپاتا ہے. اب میرے جسم پر کی جتنے بھی عیوب ہوں گے، میں نے اوپر سفید لباس ڈالا، سب چھپ گئے. اور دوسرے نمبر پر لباس سے انسان کو زینت ملتی ہے. تو فرمایا کہ جہاں بیوی شوہر کے اور شوہر بیوی کے عیوب اپنے گھر والوں میں، بہن بھائیوں میں، ماں باپ میں بیان کرتی پھرے، وہ بیوی فرمایا ناکام ہے. اور جہاں شوہر اپنی بیوی کے عیوبوں کو اپنی بہنوں میں، ماؤں میں بیان کرتا پھرے، وہ شوہر جو ہے وہ ناکام ہے. اور میرے دوستوں اور بزرگوں، میاں بیوی تو ایک دوسرے کے لیے زینت ہوتے ہیں. اس کے بسا اوقات ایسی بہن بیٹیاں ہوتی ہیں کہ جتنی تکلیف میں ہو، شوہر جتنا ظالم ہو، جواری ہے، شرابی ہے، کچھ بھی ہے، وہ یہی کہتی ہیں کہ ہے تو میرا شوہر، کوئی بات نہیں، آج نہیں تو کل اچھا ہو جائے گا. خود بھوکی مر جائیں گی لیکن اپنے شوہر کی کہیں بھی فرمایا برائی نہیں کریں گی. اور بعد ایسی ملیں گی کہ شوہر سارا دن جھوٹ، حرام کمائی، کھلا کھلا کے یہ مسٹنڈی کر دے گا، لیکن میرے دوستوں پھر بھی اس کی زبان سے شوہر کے لیے کوئی اچھائی کا لفظ نہیں نکلے گا. تو کامیاب زندگی وہ ہے جہاں شوہر بیوی کے اور بیوی شوہر کے عیوب کو چھپانے والی بنے. جب عیب اچھلتے ہیں نا میرے دوستوں، تو محبتیں قدرتی طور پہ کم ہو جاتی ہیں. اس لیے دیکھیں اللہ تبارک و تعالی نے عورت کو عجیب پیدا فرمایا. آدم علیہ السلام مرد تھے، اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، روح پھونک دی. لیکن جب اماں ہوا کو پیدا کرنے کا وقت آیا تو پسلیوں سے نکال دیا، آدم علیہ السلام کی پسلیوں سے نکال دیا. اللہ چاہتے سر سے نکالتے، چاہتے پیروں سے نکالتے، لیکن پسلیوں سے نکال کر علماء کرام فرماتے ہیں اللہ نے یہ بات بتا دی کہ سر سے نکالتا تو تیرے سر پہ سوار ہو جاتی، پیر سے نکالتا تو تو پیر کی جوتی بنا لیتا. میں نے پسلیوں سے یعنی تیرے دل کے قریب سے اس لیے نکالا کہ اس عورت کو تو اپنے دل کے اندر ایک مقام دینے والا بن جائے. اسے جو لوگ اپنی بیویوں پر زیادتیاں کرتے ہیں، اپنی بیویوں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں، معاشرے میں ان سے زیادہ گندا اور بدبخت کوئی انسان نہیں ہے. ایک عورت نے کہا میں نے قبول کیا، میں نے قبول کیا، میں نے قبول کیا، ماں باپ، بہن بھائی، اپنے سارا فرمایا کہ زندگی کی جو فرمایا عیش و عشرت تھی چھوڑ کر تیرے فرمایا گھر کے اندر آ گئی. اب علماء فرماتے ہیں اللہ کا قرآن نبی کی حدیث سے بتاتا ہے اس کا پورا پورا خیال رکھا کرو. اللہ کا رسول دنیا سے جا رہا، دو نصیحتیں کرتا ہوا گیا، پہلے نمبر پہ نماز نہ چھوڑنا، دوسرے نمبر پر بیویوں کے ساتھ کبھی بھی زیادتی والا معاملہ نہ کرنا. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن عظیم الشان میں بیویوں کی سفارش کی ہے وعاشرہن بالمعروف، کہ ان بیویوں کے ساتھ نرمی والا برتاؤ کرنا، سختی نہ کرنا. اس لیے کہ اگر ان کے ساتھ تم نرمی کرو گے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہارے ساتھ نرمی کر کے درگزر والا معاملہ کر کے تمہیں جنت میں داخل کر دے گا.
اس لیے میرے دوستوں اور بزرگوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایک مرد کے نامہ اعمال میں سے قیامت کے دن حقوق العباد میں سے سب سے پہلے جو چیز تولی جائے گی وہ یہ کہ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ کیسا برتاؤ کیا کرتا تھا. جو شوہر اپنی بیوی کے لیے اچھا نہیں ہے وہ کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہو سکتا ہے, اور جو شوہر اپنی بیوی کے لیے اچھا ثابت ہو گیا, اس کے لیے اچھے مزاج والا, اس کی ضروریات کو جائز کو پورا کرنے والا بن گیا, وہ شوہر ہر مقام ہر معاشرے میں کامیابی ہی زندگی گزارتا چلا جائے گا. میرے محترم عزیزوں, آئے ذرا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں کہ امی عائشہ سے کیسی محبت تھی. ایک مرتبہ اللہ کے رسول حجرہ مبارک میں تشریف لائے, امی عائشہ پانی پی رہی ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار سے فرمایا, حمیرہ, نام تو عائشہ تھا لیکن پیار سے حمیرہ فرمایا کرتے تھے. اب یہاں اگر اپنی بیوی کو پیار سے کوئی نام, پیار سے ہاں بھائی, پیار سے کوئی نام دے دیا جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, جو میاں بیوی کے درمیان ہو اسے محبت سے لے لیا جائے. لیکن فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا کمال تو دیکھیں, فرمایا حمیرہ ذرا پانی مجھے بھی دینا. امی عائشہ رک گئی پیتے ہوئے, کہا پہلے پی لو. امی عائشہ نے پی لیا, اللہ کے رسول نے بچا ہوا پانی مانگا, پینے لگے تو پوچھنے لگے حمیرہ کہاں سے پیا ہے. ہمیں قربان یا رسول اللہ, میرا بچا ہوا آپ پی رہے ہیں, پھر پوچھ رہے کہاں سے پیا. کہنا حمیرہ بتاؤ کہاں سے پیا. کہ اللہ کے رسول یہاں سے پیا. اللہ کے رسول نے وہیں سے اپنے لب لگا کر پانی پیا تاکہ اپنی امت کو یہ دعوت دی جائے کہ عورت کا حق اور اس کی محبت اتنی زیادہ انسان کے دل میں ہونی چاہیے. اس لیے میرے دوستوں اور بزرگوں, چند کتابوں سے کچھ باتیں شوہر اور میاں بیوی کے حقوق سے متعلق کل میں مطالعہ کر رہا تھا تو پہلے دو چار چیزیں سامنے آئی. جب چند کتابوں کو جمع کیا تو چند حقوق سامنے آئے, سوچا آپ حضرات کے سامنے اس کو رکھ لوں. لیکن اس سے پہلے ایک بات آپ حضرات کے سامنے عرض کر دوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کے اندر انسان جو مال کماتا ہے اس میں دو طرح سے حساب ہوگا, ایک کہاں سے کمایا اور دوسرے نمبر پر کہاں سے لگایا. لیکن چار جگہ انسان جو مال لگاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا کوئی حساب نہیں لے گا. چار جگہ پر انسان جو مال لگاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا کوئی حساب نہیں لے گا. پہلے نمبر پہ جو اپنے ماں باپ پر آپ نے خرچ کر دیا, ماں باپ کی خواہشات پہ جو خرچ کر دیا اس کا کوئی حساب نہیں, جتنا لگا سکتے ہو لگا لو. دوسرے نمبر پر جو پیسہ آپ کا افطار پہ لگتا ہے, افطار کی خریداری پہ اور افطار کے دسترخوان پہ لگتا ہے, اس کا آخرت میں کوئی حساب نہیں لیا جائے گا. تیسرے نمبر پہ کوئی مقروض آدمی ہے, اس کے قرض کی ادائیگی کے لیے آپ نے اس کو کچھ پیسہ دیا, یا کوئی مقدمے میں پھنسا ہے اس کو مقدمے سے آزاد کروانے کے لیے آپ نے پیسہ دیا, اس کا اللہ تعالیٰ کوئی حساب نہیں لے گا. اور چوتھے نمبر پہ فرمایا جو پیسہ انسان اپنی بیوی اور اپنے بچوں پر لگاتا ہے اس کا کوئی حساب نہیں لیا جائے گا. پھر میرے محبوب نے فرمایا کہ سب سے بہترین خرچہ وہ ہے جو انسان اپنی بیوی اور اپنی اولاد پہ کرنے والا بنے. اس لیے میرے دوستوں اور بزرگوں, شوہر کے ذمے بیوی کے چند حقوق بنتے ہیں جس کو بیوی کو ہر حال میں ادا کرنا ہے, یعنی شوہر کے حقوق ہیں وہ بیوی کو ادا کرنا ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اولاد کی درست تربیت کرے. اس کے اولاد کی تربیت کرنا مرد کے ذمے نہیں ہوتا, مرد بیچارہ سارا دن کمانے میں ہوتا ہے, عورت کے ذمے ہوتا ہے اولاد کی تربیت کرنا, اولاد کی فرمایا کہ دیکھ بھال کرنا, اسے صاف ستھرا رکھنا. دوسرے نمبر پر شوہر کا حق ہے کہ بیوی اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھے, ایسا نہ ہو کہ میلی کچیلی ہمیشہ رہے. صاف ستھرا گھر, صاف ستھری بیوی ہر انسان کو پسند ہے. تیسرے نمبر پہ شوہر کی غیر موجودگی میں شوہر کے مال دولت اور اس کی فرمایا کہ عزت اور آبرو کی حفاظت کرنا. چوتھے نمبر پہ فرمایا جس سے شوہر ناراض ہو, اگرچہ وہ بیوی کا سگا بھائی کیوں نہ ہو, شوہر چاہتا ہے یہ میرے گھر میں نہ آئے, بیوی اس کو اپنے گھر میں نہیں بلا سکتی ہے, شوہر کا حکم پورا کرنا, اور شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی کو کہیں بھی نہیں جانا چاہیے. آج میرے دوستوں اور بزرگوں, اجازت لینا تو بہت دور کی بات ہے, واپس آنے کے بعد پوچھ بھی لیا جائے تو بھی بیوی سیدھے منہ جواب نہیں دیتی ہے. اور پانچویں نمبر پہ فرمایا کہ شوہر اگر بیوی کو بلائے تو فوراً حاضر ہو جائے. آج بیویاں بلاتی ہیں تو شوہر فوراً حاضر ہو جاتے ہیں. اور حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ قیامت کے دن نماز کے بعد سب سے پہلے عورت سے جو سوال کیا جائے گا وہ یہ کہ عورت نے اپنے شوہر کی دنیا میں کتنی اطاعت کی ہے. نماز کے بعد ایک عورت سے سب سے پہلے یہ سوال کیا جائے گا کہ اس نے دنیا میں اپنے شوہر کی کتنی عبادت کی ہے. اور آخری بات سن لیجئے, حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو عورت اپنے گھر سے روٹ کر چلی جاتی ہے, شوہر سے لڑ کر چلی جاتی ہے, جھگڑ کر چلی جاتی ہے, وہ جب تک دوبارہ اپنے گھر نہیں آتی اللہ اس کی کوئی بھی عبادت قبول نہیں کرتا. اب ذرا اپنی بھی سن لیجئے بھائی, بہت استغفار پڑھ لیا,
بیوی کے بھی کچھ حقوق ہیں جو شوہر کو ادا کرنے ہیں. سب سے پہلے نان نفقہ دینا شوہر کی ذمہ داری ہے. عمومی طور پہ بیویاں سرکش دو وجوہات کی بنیاد پر بنتی ہیں، یا تو شوہر کماتا نہیں بیویاں کمانا شروع کر دیتی ہیں، یا شوہر کماتا تو ہے لیکن بیوی کے حق کو پورا ادا نہیں کرتا، اسے اتنا دے نہیں پاتا. دو باتیں ہیں، ایک تو انسان کی کمائی نہیں ہے، الحمدللہ کوئی بات نہیں، بیوی کو صبر شاکرہ بنا دے، پہلے ہی دن سے اس کی خواہشات کو غلط نہ بنائے نا. اب سلامی میں آیا ہوا پیسہ تو ایسا لٹایا کہ کے بی سی کھلا دی، میرٹھ کا کھلا دیا، اور فرمایا کہ میک ڈونلڈ کھلا دیا، کے بی سی کھلا دیا، کے ایف سی کھلا دی. اب جب وہ سلامی کا مال ختم ہوا جو ملتا ہے نا ہمیں، اور اس کے بعد پتا لگا کہ آدمی روزی فرمایا کہ روڈ سے کھانا لے کر جا رہا ہے، اب پہلے سے اس کی عادتوں کو جو بگاڑ دیا بات میں بنانا مشکل ہے. پہلے دن اسے اپنا معاملہ اپنا حساب بتا دیا جائے. اس کے علاوہ جو تیرا نصیب مجھے اللہ دے گا وہ انشاءاللہ تیرے حوالے ہوگا، لیکن بیوی کی بقدر ضرورت جائز خواہش کو پورا کرنا یہ شوہر کی ذمہ داری ہے. دوسرے نمبر پر اگر جوائنٹ فیملیاں ہیں اور شوہر اور بیوی کی جو ہے وہ نہیں بنتی، تو بیوی یہ حق رکھتی ہے کہ اپنے شوہر سے تقاضا کرے کہ آپ مجھے ایک الگ گھر لے کر دے دیں. اب یہاں شوہر پر دوہری ذمہ داری ہے، ایک تو بیوی کو الگ گھر لے کر دینا ہے، دوسرا ماں باپ کا خیال رکھنا ہے. تو کوشش کی جائے کہ گھر ماں باپ سے اتنا نزدیک مل جائے کہ ماں باپ کی بھی خبر گیری ہو سکے اور بیوی کے بھی حقوق کو پورا پورا ادا کیا جا سکے. اور نے فرمایا کہ بیوی پر زیادتی نہیں کرنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ نامراد اور ملعون ہے وہ شخص جو بلا وجہ اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھاتا ہے یا زیادتی کرتا ہے. ہاں اگر وہ کوئی بے حیائی کا ارتکاب کرتی ہیں تو معاملہ الگ ہے، لیکن ایسے میں بھی ایسی سزا بیوی کو دینا کہ جس سے نشان پڑ جائے میرے دوستوں، اس کی قطعی طور پر اجازت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیویاں تمہارے پاس اللہ کی امانت ہیں، وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر تمہارے پاس آئی ہیں، ان کے حقوق کی پوری پوری رعایت رکھا کرو. اور فرمایا کہ عورت کی طرف سے جو بھی تکلیفیں پیش آئیں اس پر صبر کرنا. عورت میرے دوستوں ذرا سی ٹیڑی ہوتی ہے، یہ پتلی سے پیدا ہوئی ہے، سیدھی کرو گے تو کڑک کر کے آواز آئے گی. کبھی ماں کے گھر بیٹھی ہوگی، کبھی بہن کے گھر بیٹھی ہوگی، کبھی گھر ٹوٹ جائیں گے، بیچ میں بچوں کی زندگیاں برباد ہو جائیں گی. لیکن بیوی کا جو ٹیڑھا پن ہے نا، اسی کو دیکھو گے اللہ نے اس میں کئی بھلائیاں رکھی ہوں گی. اللہ کا قرآن کہتا ہے فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ، ارے اگر اس کی کوئی بات تجھے بری لگتی ہے ذرا نظر تو ڈال، کئی اچھائیاں اللہ نے اس میں رکھی ہوں گی. اگر وہ بدصورت ہے تو کیا ہوا، عبادت اچھی کرتی ہے. اگر وہ عبادت اچھی نہیں کرتی، تیرے بچوں کی دیکھ بھال اچھی کرتی ہے، گھر کی صفائی اچھی رکھتی ہے، نظر میرے دوست اور بزرگوں جب عیوب پر جائے گی تو بیوی میں کوئی بھلائی نظر نہیں آئے گی، اور جب نظر بھلائیوں پر جائے گی تو بیوی میں کوئی عیب نظر ہی نہیں آئے گا. لہذا میرے دوست اور بزرگوں زندگی کا معاملہ بڑا کٹھن ہے. ہم تو اپنے فرمایا میرے دوستوں یوں ہی زندگیاں گزار رہے ہیں، اس لیے دو باتیں عرض کر کے اپنے بیان کو ختم کرتا ہوں، بات لمبی ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن ایک شخص کے نامہ اعمال، میں پہلے عرض کر چکا ہوں لیکن بیان کی ابتدا اختتام پر یہ بات دوبارہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں. سب سے پہلے شوہر کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن حقوق العباد کی ادائیگی میں سے شوہر کے نامہ اعمال میں جو سب سے پہلی چیز تولی جائے گی وہ اللہ دیکھے گا کہ یہ شوہر اپنی بیوی سے کیسا برتاؤ کیا کرتا تھا. اور بیوی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فرمایا نماز کے بعد عورت سے سب سے پہلے یہ سوال کیا جائے گا، وہ اپنے شوہر کی اطاعت، فرما برداری اور اس کی دیکھ بھال، اس کی فرمایا خدمت کتنی کیا کرتی تھی. اللہ تبارک و تعالی میرے دوستوں ہم سب کو اپنی بیویوں کے اور ہماری بیویوں کو ہمارے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.